अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर के साथ साथ में खुशामदीद। मैं हूँ वर्दा शुजा। नए हफ्ते का आगाज करेंगे कुछ नई और ताज़ा खबरों के साथ, और इन खबरों पर तबसरे के लिए सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं राना कैसर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। इनके साथ मौजूद हैं तारिक चौधरी साहब, इनके साथ मौजूद हैं आगा इकरार हारून साहब। आप तीनों को बहुत शुक्रिया। और कार्टूनिस्ट नाज़रीन हमारे साथ मौजूद हैं मजहर शहजाद साहब। आज के प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे मोदी के हवाले से कि जिन्होंने कश्मीर का दौरा किया और जो कि एक्सपेक्टेड था, कश्मीर में कश्मीरी सरापाए एहतजाज बन गए। उन्होंने भरपूर तरीके से एहतजाज किया, मुकम्मल हड़ताल का ऐलान किया गया। इस मौके पर भारतीय फौज जो है वो भी बाज नहीं आई। उन्होंने मुजाहिरीन पर फायरिंग की है, लाठी चार्ज किया है। एक कश्मीरी जिसमें शहीद हो गए हैं और कई जो है जख्मी भी हुए हैं। मोदी जो है वो ताकत के जरिए कश्मीरियों की इस जदोजहद को समझते हैं कि दबा देंगे, लेकिन वो इसमें कभी भी कामयाब आज तक नहीं हो पाए और ना ही हो पाएंगे। नाज़रीन, आज की दूसरी खबर जो इसको आज अपने प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे वो तालिबान और काबुल हुकूमत के हवाले से है। अमेरिका और ट्रंप इंतजामिया चाहती है कि तालिबान और काबुल हुकूमत में मुसालहत हो जाए। इसको आज डिस्कस करेंगे। और आज की तीसरी खबर होगी गुज़िश्ता रोज पेश आने वाला सानेहा जो कि सरगोदा में हुआ 20 अफराद का अलमनास कत्ल। ये क्या रीजंस है इसके पीछे, लोग क्यों इस तरह से जाली पीरों का शिकार हो जाते हैं, आज के प्रोग्राम में इसको भी डिस्कस करेंगे। और आज का चौथा मौजू होगा ट्रांसपोर्ट के निजाम के हवाले से। ट्रांसपोर्ट का गैर तसल्ली बख्श निजाम है, ट्रैफिक हादसा में इजाफा हो रहा है और यही जो है ये जो निजाम है यही बहुत बड़ी वजह है इन ट्रैफिक हादसा के पीछे। नाज़रीन, पहली खबर का इंतखाब हमने किया है रोजनामा जंग से। खबर में आपको बता दूं, मोदी की आमद पर मकबूजा कश्मीर बंद, मुकम्मल हड़ताल, मुजाहिरे, जिंदगी मफलूज, भारतीय फोर्सेस का अवाम पर तशद्दुद, वजीर आजम के जाते ही फौज पर एक हमला भी हुआ, 1 हलाक 10 जख्मी, कारोबारी मराकज बंद, ट्रैफिक मुअत्तल रही, हुर्रियत क़यादत घरों में नजर बंद कर दी गई। राना कैसर साहब, आपसे आगाज करना चाहूंगी। मोदी साहब ने कश्मीर का दौरा किया और ऐसे मौके पर जो है कश्मीरियों को फिर से तशद्दुद का निशाना बनाया गया, क्या कहेंगे? वर्दा, मोदी का जो विजिट है मकबूजा कश्मीर का, इसका पस मंजर हम सब जानते हैं कि पिछले साल जो एक अनप्रेसिडेंटेड फ्रीडम मूवमेंट में इजाफा हुआ, जो उसमें तेजी आई, उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट जो है उसकी कोशिश थी कि किसी न किसी तरीके से मकबूजा कश्मीर का जो यूथ है और जो स्टूडेंट है उसको अपने साथ मिला लिया जाए, उसको इंसेंटिव्स दिया जाए, लोगों को कन्विंस किया जाए कि आप इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू की तरफ आए। वो ख्याल, उनका ये ख्याल था कि मकबूजा कश्मीर की जो क़यादत है कश्मीरियों की, उसके अंदर शायद कोई दरारें आ रही, उनकी एक परसेप्शन थी। उन्होंने कोशिश तो बहरहाल की, लेकिन अब मोदी जब वहाँ पे जाते हैं, दौरा करते हैं मकबूजा कश्मीर का, तो हमने दो चीज़ें इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट जो है सिग्निफिकेंट हैं वो देखी। एक तो ये था कि ग्राउंड टू एयर अनप्रेसिडेंटेड सिक्योरिटी वहाँ पे आई, विच मीन्स कि वहाँ की जो सूरत हाल है, मोदी को मालूम है कि मकबूजा कश्मीर के अंदर उसकी एक्सेप्टेंस नहीं है। अगर ऐसा होता, वो नाकामी उसको सामने नजर आई, क्योंकि जो वो कोशिश कर रहे थे किसी न किसी तरीके से कश्मीरी यूथ को और कश्मीरी स्टूडेंट को कन्विंस कर लें, इंसेंटिव्स देने की कोशिश की, एम्प्लॉयमेंट की डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स ला के पैकेजेस देने की कोशिश की, वो तो नाकाम हुए। अगर किसी न किसी हद तक वो कामयाब हो रहे होते तो ये जो ग्राउंड टू एयर अनप्रेसिडेंटेड सिक्योरिटी अम्ब्रेला उसको दिया गया, वहाँ पे जाए, तो वो ये ना होता। एक चीज़। दूसरा, वहाँ पे एक चीज़ जो कश्मीरी लीडरशिप जो है उसके हवाले से सामने आती है कि ज्वाइंट रेजिस्टेंस लीडरशिप की बात, एक टर्म यूज हुई। उसमें क्या है, उसमें सैयद अली गिलानी है, उसमें मीर वाइज उमर फारूक है, उसमें यासीन मलिक, यानी तमाम की तमाम जो कश्मीरी लीडरशिप है उसने इस चीज को, कश्मीर की आवाज है और उनकी आवाज के ऊपर कल आपने देखा कि मोदी के दौरे के मौके पर पूरा कश्मीर जो है, मकबूजा कश्मीर, वो पैरालाइज हो गया। इकरार साहब वहाँ पे बिल्कुल लोगों ने इस तरह एहतजाज किया, दे डिड नॉट एक्सेप्ट हिम, एंड दिस आई वुड कॉल इज अ रेफरेंडम अगेंस्ट इंडियन ऑक्यूपेशन। और ये जो उन्होंने कल बताया कि उनका वजीर आजम तारिक चौधरी साहब जब वहाँ पे जाता है और पूरा का पूरा मकबूजा कश्मीर बंद हो जाता है, ये है कि यू आर नॉट वेलकम मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, you are not welcome. बिल्कुल सही, you are not our prime minister. You are not our prime minister. You are an alien to us. ये बड़ा कल क्लियर एक मैसेज था वहाँ पे। अब आप ये देखते हैं कि जिस तरीके से वहाँ पे तशद्दुद भी हुआ, लाठीचार्ज भी हुआ, इसका मतलब यही है कि वो जो एक माइंड सेट है मोदी का, वो उसको वहाँ पे ट्रांसपोर्ट करना चाहते हैं फ्रॉम गुजरात एंड वो सारा जहाँ जो वहाँ पे वो करते रहे। एक तो ये, अब वहाँ पे वो जाके कहते हैं कश्मीरियों को कि यू हैव टू चूज बिटवीन
tourism and terrorism. Now Kashmiris are very clear. وہ تو چاہتے ہیں کہ وہاں پہ ٹورزم ہو کہ آپ ہمیں پلیبسٹ کے ذریعے رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمینیشن دیں. ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم علیحدہ رہنا چاہتے ہیں یا آپ کے ساتھ ہیں یا پاکستان کے ساتھ ہیں. لہذا وہ انہوں نے ریجیکٹ کر دیا اس چیز کو کہ ہم تو رہنا چاہتے ہیں ایک امن کے ساتھ, شانتی کے ساتھ, سکون کے ساتھ, لیکن یہ جو ٹیررزم آپ کا اس کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں. انہوں نے اس ٹیررزم کو ریجیکٹ کرنے کے لیے, اس مائنڈ سیٹ کو ریجیکٹ کرنے کے لیے کل ایک جسے میں ریفرینڈم کہہ رہا ہوں اگینسٹ انڈین آکوپیشن, وہ کل انہوں نے کیا. بالکل صحیح. طارق چودھری صاحب, جیسے کہ رانا صاحب کی گفتگو آپ نے سنی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ مودی صاحب نے یہ چاہا کہ کشمیریوں کو اپنے ساتھ ملایا جائے, اپنا ہم خیال بنایا جائے, لیکن جو طریقہ کا وہ اپنا رہے ہیں طاقت کے ذریعے, ان پر تشدد کے ذریعے, کیا کبھی بھی ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ کسی کی ہمدردی یا کسی کی سوچ آپ اپنے ساتھ ملا سکیں اس طاقت کے ذریعے؟ دیکھیں, اب اگر انالیسس کریں کہ یہ دورہ کن حالات میں ہوا ہے, امیڈیٹلی جو مارچ کے مہینے میں انتخابات ہوئے ہیں اور بڑی انپریسیڈنٹڈ کامیاب ہوئی یو پی وغیرہ میں مودی صاحب کو, اس کے فوری بعد ان کا پہلا دورہ جو تھا وہ بڑا کشمیر کا ہوا ہے. اس میں پیغام ان کا یہ ہے کہ اب جو بی جے پی ہے وہ سمجھ رہی ہے کہ اپنا ایجنڈا نافذ کرنے کے لیے بہت زیادہ طاقتور ہو گئی ہے. ان کی بڑے عرصے سے خواہش تھی, اور خاص طور پر جب وہ اقتدار میں آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ جو کشمیر کے بارے میں ان کے آئین میں خصوصی جو شقیں شامل ہیں ہم ان کو ختم کرنا چاہتے ہیں. لیکن پرابلم اس میں یہ تھی ان کو کہ ایک تو ان کی جو ان کا ہے ان کی سینٹ ہے, راجیہ سبھا ہے, وہاں ان کی اکثریت اس وقت نہیں ہے, لیکن یو پی کے انتخابات کے بعد امید ہے کہ اگلے 5-6 ماہ کے اندر وہاں ان کی جب نئے لوگ منتخب ہوں گے تو ان کو وہاں کامیابی حاصل ہو جائے گی. تو وہ وہاں جا کے یہ میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ اب ہم کشمیر میں وہ کچھ کریں گے جو ہم پہلے کرنا چاہتے تھے. تشدد, کرفیو, فائرنگ, قتل کرنا تو پہلے سے جاری تھا. اب وہ اس بات پہ بڑے کھل کے سامنے آئیں گے, اور نہ صرف کشمیر بلکہ دیگر علاقوں میں جہاں جہاں مسلمان ہیں بالعموم وہاں وہ اس طرح کی اپنے ایجنڈے نافذ کریں گے. ان کے اقدامات سے ظاہر ہوتا ہے. لیکن کشمیر کے عوام نے, جس طرح رانا صاحب نے کہا کہ انہوں نے تو کل یہ وہاں جو جس طرح کی ہڑتال کی, جس طرح انہوں نے انپریسیڈنٹڈ وہاں انہوں نے ان کو مزاحمت کی ہے, اس سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ کشمیر کے عوام 60 سال پہلے 70 سال پہلے جہاں کھڑے تھے آج بھی وہاں کھڑے ہیں. لیکن اب یہ ایک خطرناک ٹائم یہ ہے کہ اب ان کی کوشش یہ ہوگی مودی صاحب کی, جس طرح دلت یا جس طرح سکھ یا دیگر کمیونٹیز جو ہیں سر جھکا کر انڈیا میں زندہ ہیں, وہ بھی اس بات پہ ہو جائیں. انہوں نے 2 آپشن اس لیے رکھی ہیں کہ آپ جو ہے وہ پہلے ہم نے کئی دفعہ ڈسکس کیا ہے, ان کے خیال میں یہ معاملہ ہی ایک معاشی معاملہ ہے کہ جی ٹھیک ہے لوگوں کو نوکریاں مل جائیں گی, اسٹیٹس مل جائے گا, ترقیاتی فنڈ مل جائیں گے, سڑکیں بن جائیں گی, ٹنل بن جائیں گے, اور وہاں کوئی اور لوگوں کو فنڈ دے دیا جائے تو اس سے معاملہ حل ہو. اس طرح حل ہو نہیں سکا. انڈیا میں جتنی لیڈرشپ آئی 1947 سے لے کر آج تک سب نے یہی کوشش کی, اس میں ناکام رہے. اسی کا شاخسانہ ہے کہ آج انہوں نے اس وادی کو بند کر رکھا ہے. او آئی سی کا جو وفد جانا چاہتا ہے اس کو نہیں جانے دے رہے, جو ایمنسٹی انٹرنیشنل وہاں جانا چاہتی ہے اس کو وہاں نہیں جانے دینا چاہ رہے, صرف اس لیے کہ وہ وہاں پر کشمیر کے نہیں پورے انڈیا کے مسلمانوں کو یہ میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ آپ کو وہاں اس طرح سے رہنا ہوگا جس طرح ہم آپ کو رکھنا چاہتے ہیں. دیکھیں 2-3 اقدامات اس سے واضح ہوتے ہیں. ایک تو انہوں نے دلی میں ایک نے تجویز پیش کی, وہاں تو بھی تجویز کی حد تک ہے, لیکن جو گجرات کی ریاستی اسمبلی ہے اس نے 2 ایسے قوانین پاس کیے ہیں 1 ہفتے کے اندر. ایک قانون یہ ہے کہ کوئی شخص جو ہے وہ گائے کو اگر ذبح کرے گا تو اس کو عمر قید کی سزا سنا دی جائے گی, یہ ریاستی اسمبلی نے. دوسرا ایک انہوں نے قانون پاس کیا ہے کہ اگر کوئی شخص جو ہے شام 8 بجے سے لے کر صبح 5 بجے تک گائے کو ٹرانسپورٹ کرتا ہوا پکڑا جائے گا, یعنی آپ کسی ٹرالر میں رکھ کے کسی ٹرک میں رکھ کے گائے کو لے جا رہے ہیں تو یہ بھی جرم صبر ہوگا. تو ایسے اقدامات وہاں سے ہو رہے ہیں, اس سے چیزیں صاف واضح ہو رہی ہیں کہ اب وہ جو ہے اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے جو ان کے ذہن میں ایک ایجنڈا ہے خاص ہندوتوا کا, اس کو نافذ کرنے کے لیے تیار ہیں. کشمیر میں جا کے انہوں نے یہ میسج دیا ہے. بالکل صحیح. آخر ہارون صاحب, کشمیری نوجوانوں پر مودی صاحب نے ایک تنقید کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ کشمیری جو ہے فوج کو اٹیک کرتے ہیں, ان کو پتھر مارتے ہیں, کچھ سرنگیں بناتے ہیں. دوسری جانب انہوں نے بات کی ٹورزم یا ٹیررزم کے انتخاب کی. بھارتی فوج کا اور بھارتی حکومت کا اپنا کیا کنٹریبیوشن رہا؟ کشمیری نوجوانوں پر تو وہ تنقید کریں جو کہ اپنا حق مانگ رہے ہیں, لیکن ان کا کیا کنٹریبیوشن رہا امن کے قیام کے لیے؟ دیکھیے ورنہ اس میں آپ نے 2 باتیں کی ہیں اور دونوں باتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. پہلی بات یہ کہ آپ نے یہ بات کی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ فوج کو کشمیری نوجوان اٹیک کرتے ہیں. کس سے کرتے ہیں؟ پتھروں سے. ایک طرف سے پیلٹ گنز استعمال ہوتی ہے اور دوسری طرف سے ان کے پاس صرف پتھر ہی ہیں مارنے کے لیے, اور وہ کیا کریں. یہ تو ان کے, میں تو حیران ہوں کہ مودی نے خود یہ بات مانی ہے کہ وہ وہاں پہ کیا کر رہے ہیں. جہاں تک بات وہ کر رہے ہیں اس کی ٹورزم کی, میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ فرانس کی اور جرمنی کی 2 بڑی کمپنیوں نے
ڈل لیک کو ایز اے ٹورزم ڈیسٹینیشن بیچنے سے صاف انکار کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ جب تک جو ہیومن رائٹس سچویشن ٹھیک نہیں ہوگی ہم کشمیر کو ایز اے ڈیسٹینیشن سیل نہیں کریں گے. یہ بہت بڑا ایک آپ سمجھیے کہ ایک دھچکا لگا ہے انڈین ٹورزم کو, اور میرا خیال ہے کہ انڈین ٹورزم جو آگے یہ سیزن شروع ہونے والا ہے, ٹیکنیکلی میں آپ بتاؤں یہ سیلنگ ہوتی ہے, انٹرنیشنل سیلنگ ہوتی ہے سیزن سے پہلے. سیزن مئی میں سٹارٹ ہونا ہے, انٹرنیشنل سیلنگ ہونی تھی, وہ انہوں نے انکار کر دیا. میننگ بائی کہ 2017 سے لے کر 2018 مئی تک اب کم از کم لیک جو ڈل لیک ہے اور جو پورا کشمیر ہے, یعنی کہ جموں کشمیر کی بات کی جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے, اس ایسے ڈیسٹینیشن سے آپ سمجھے کہ دنیا کا جو نقشہ ہے ٹورزم سے اس کو نکال دیا گیا ہے. یہ اس کی بیک گراؤنڈ ہے جس کی وجہ سے انہوں نے یہ بات کی ہے. ایک بات میں اس میں اور کرنا چاہتا ہوں کہ اکارڈنگ ٹو انڈین میڈیا جو مودی صاحب ہیں وہ وہاں پہ میسج لے کر گئے ہیں کشمیریت, انسانیت اور جمہوریت والا, جو کہ بیسکلی واجپئی صاحب کا ایک میسج ہوتا تھا. اب مجھے بتائیں کشمیریت آپ ماننے کو تیار نہیں ہے, انسانیت یعنی کہ روتی ہے کشمیر میں آ کے جب وہ دیکھتی ہے کہ بچوں کو پیلٹ گن سے شہید کیا جا رہا ہے, عورتوں کو کی عصمت دری کی جا رہی ہے. کہاں رہتی ہے انسانیت اور جمہوریت ہے کہاں پہ؟ تینوں چیزیں جو کہ اٹل بہاری یعنی کہ جو واجپئی کا ویژن تھا, جس کا ان کے فالوورز اپنے آپ کو مودی صاحب کہتے ہیں, اور یہ میسج لے کر آئے کہ جی میں تو جی آیا ہوں یہ اپنا میسج لے کر جو واجپئی کا تھا, وہ تو میسج ہے ہی کہیں نہیں. آپ کشمیریت کو مانیں, سب سے پہلی بات یہ ہے. پھر آپ دیکھیے کہ لوگوں کا ریئیکشن کیا ہوگا, وہ کہیں گے ہمیں کشمیر انڈیپینڈنٹ چاہیے. آپ کشمیریت کو مان ہی نہیں اس لیے رہے ہیں. رانا صاحب ٹیکنیکلی کشمیریت کو نہیں مانا جا رہا ہے کہ کشمیریت سے مراد ہے این انڈیپینڈنٹ کشمیر. سب سے بڑی بات یہ ہے. آپ جمہوریت کو وہاں نہیں مان رہے ہیں. آپ جمہوریت وہاں پہ دیں ان کو جمہوریت, اور اس کے اوپر سے آپ نے نہیں کہ ان کو الیکشن لڑنے دیں نہیں. ایون میں کہتا ہوں فار دی ٹائم بینگ آپ ان کے الیکشن کو آپ فری اینڈ فیئر کر دیں, پورا کا پورا کشمیر جو ہے وہ انڈیا کے خلاف ووٹ ڈالے گا. نہ انسانیت ہے وہاں پہ, نہ کشمیریت ہے وہاں پہ, نہ وہاں پہ جمہوریت ہے. آپ کیا میسج لے کے جا رہے ہیں؟ اور میں حیران ان کا ایک اپنا اسٹیٹمنٹ پڑھ کے کہ جی 2000 لڑکوں کو ہم نے جو ہے انسکلڈ لڑکوں کو ہم نے جاب دی جب ہم ٹرنر بنا رہے تھے. یار آپ خود یہ مان رہے ہیں کہ کشمیری 2000, آپ ایک پرائم منسٹر یہ اسٹیٹمنٹ پاس کر رہے ہیں, میننگ بائی یہ بات پرائم منسٹر خود مان رہا ہے کہ کشمیری نوجوان کو کشمیر کے اندر ڈیولپمنٹ سے نکال دیا گیا ہوا ہے. وہ یہ خود ہی بات مان رہا ہے کہ جو آکوپائڈ کشمیر ہے اس میں کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی ہے. یہ ایک چھوٹی سی ٹرنر جو ہے اور ایک سڑک جو صرف 41 کلومیٹر کی ہے, اتنی بڑی بات ہے ان کے لیے کہ اس کے اوپر وہ اپنا پورا کا پورا یہ جو وزٹ ہے وہ بلڈ کر رہے ہیں. یا یہ بتاتا ہے کہ کشمیر کہاں پہ کھڑا ہے. دیکھیں ورنہ بات یہ ہے کہ دنیا کی آگے بند رہے اپنی جگہ پہ, لیکن دنیا صرف حکومتوں کا نام نہیں ہوتی ہے, دنیا میں لوگ بھی ہوتے ہیں. یہ جو واقعہ ہوا جس طرح فرانس نے اور جرمنی نے اس کو اپنا وہاں سے ٹورزم میپ سے اتارا ہے, یہ عام جو لوگ ہیں, آپ بزنس مین ہیں, یہ ان کا فیصلہ ہے. انہوں نے کہا کہ جہاں بڑی خوبصورت ایک بات لکھی ہے ایک رائٹر نے اس کے 3 دن پہلے, اس نے کہا ہے کہ ڈل لیک اپنے گلاب کے پھولوں میں سے بھری ہوئی چلتی ہوئی جھیلوں کے بوٹس کے لیے مشہور تھی. وہاں پہ اب گلاب کے پھول نہیں ہے, انسان کا خون ہے. جب آج عام ایک انسان جو ہے یورپ کا وہ محسوس کر رہا ہے کہ وہاں پہ ڈل لیک خون میں دھائی ہوئی ہے, میں حیران ہوں کہ جو ان کے پالیٹیشینز ہیں, جو ان کی یعنی کہ پارلیمنٹس ہیں, ان کی آنکھیں بند کیوں ہیں. مطلب اس میں ایک اور امپورٹنٹ بات ہے کہ ان کا جو وزٹ ہے نا, اس کے پس منظر میں کچھ اور چیزیں بھی ہیں. ایسی باتیں, ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ جو قصدن ایک دانستہ پالیسی کے تحت جو بھارتی لیڈرشپ ہے وہ ایک تو جو کشمیر کی جو تحریک ہے اس کو آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں ایسے واقعات ہو سکتے ہیں کہ اس کو داعش اور دیگر جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں اور انتخاب سندانہ پالیسیاں ہیں اس سے جوڑنا چاہتے ہیں, تاکہ دنیا کو یہ باور کرایا جائے کہ یہ کوئی آزادی کی تحریک نہیں ہے بلکہ اس کے پیچھے جو ہے مسلم جو ہے وہ ریڈیکلزم شامل ہے. دوسرا ایک اور طریقہ کار یہ اختیار کر رہے ہیں کہ وہ جو کشمیری نوجوانوں کو لالچ دے رہے ہیں یونیورسٹی میں داخلے کا, نوکریوں کا دیگر ریاستوں میں, اور ان کی جگہ پر وہاں دیگر خطوں سے جو ہندو ہیں ان کو وہاں لا کر بتانا چاہتے ہیں تاکہ آبادی کا جو تناسب خراب ہو. تو یہ 2 ایسی چیزیں ہیں جس کے بارے میں بڑا کانشیس جو ہے کشمیری لیڈرشپ, وہ سمجھ رہے ہیں کہ ایسی چیزیں آ سکتی ہیں. خاص طور پر جو ایک پرامن تحریک ہے, آزادی کی تحریک ہے, جس میں لوگوں کے پاس مزاحمت کے لیے پتھر کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہے, اور جب ان پر گولی چلتی ہے تو وہ اپنے سینے پیش کرتے ہیں آگے سے, وہ ان کے پاس تو کوئی اسلحہ نہیں ہے, کوئی ہتھیار نہیں ہے, لیکن اسی تحریک کو جو ہے جو دنیا میں ایک ماحول ہے اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ اس کو اس طرف کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں. بالکل سر. طاہر صاحب آج کل کارٹون بھی ناظرین ہمارے پاس اسی حوالے سے ہے, بڑھیں گے مرزا شہزاد صاحب جا رہے ہیں, ان سے پوچھیں گے انہوں نے اس صورتحال کو کس طرح ڈپکٹ کیا آج کے کارٹون میں. ورنہ بڑی دلچسپ بات ہے, رانا کیسر صاحب ہمارے بھائی, ہمارے دوست, ہمیشہ ہر سنڈے کو تارک چودھری صاحب بھی بڑے اچھے اچھے گانے ہمیں شیئر کرتے ہیں.
ایک گانا ظلم بھی ہو اور امن بھی رہے. مجھے مودی کے اس دورے سے صرف وہ گانا یاد آ رہا ہے. یہ ایک دفعہ رانا کیسر صاحب نے شعر بھی کیا تھا, ظلم بھی ہو اور امن بھی رہے. تو یہ ممکن کیسے ہو سکتا ہے, مجھے بتائیے. یہ چوائس تو مودی صاحب کو خود وہ کرنا ہے کہ ٹیررزم کو اگر وہ فروغ دینا چاہتے ہیں تو کشمیریوں کو ان کا حق دے دیں, امن خود بخود قائم ہو جائے گا. کشمیریوں کا خون جب تک وہ اس ڈل لیک میں بہاتے رہیں گے کوئی ٹورسٹ وہاں پر آنا پسند نہیں کرے گا. اور یہ دنیا جو ہے جو کہ باعث نہیں ہے لوگ وہ یہ فیصلے کر رہے ہیں. تو مودی صاحب کو اس حوالے سے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. اور جو وہاں کی اپنی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی کہتی ہیں کہ مسائل کو بات چیت کے ذریعے حل کر لیں گے تو آپ کشمیریوں کی اصل آواز بنیں, جو کشمیری چاہتے ہیں, جن کے دل سے چیزیں نکلتی ہیں, آپ ان کو آگے پورٹری کریں, آگے ان کو کنوے کریں, تبھی آپ مسائل کو حل کر پائیں گی. ناظرین یہاں پر وقت بریک سے واپس آئیں گے اور شامل کریں گے کچھ مزید موضوعات. پاکستان کپاس اگانے والا دنیا کا چوتھا بڑا ملک. عالمی منڈیاں ہوں یا علاقائی تجارت, کپاس زر مبادلہ کا اہم ذریعہ. ملکی آبادی کے بڑے حصے کا روزگار کپاس سے وابستہ ہے. کپاس مصنوعات کی برآمدات میں عالمی سطح پر پاکستان کا منفرد مقام برقرار رکھنے اور ملکی ضروریات پوری کرنے کے لیے کاشتکار حضرات حکومت پاکستان کے جاری کردہ کسان پیکج سے فائدہ اٹھائیں. محکمہ زراعت کی ہدایت پر کپاس کی کاشت کو یقینی بنائیں. کپاس اگائیں, برآمدات بڑھائیں اور ملک کی ترقی میں ہاتھ بٹائیں. ویلکم بیک ناظرین. اگلی خبر کا انتخاب ہم نے کیا ہے روزنامہ ایکسپریس سے. آج کے اداری کا ہم نے انتخاب کیا ہے. عنوان ہے جی افغانستان کا بحران نئی کروٹ لینے والا ہے. امریکہ کے وزیر خارجہ ریکس ٹیلرسن کا کہنا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ کا حتمی مقصد یہ ہے کہ افغان طالبان اور کابل حکومت میں مصالحت کرا دی جائے. طارق چودھری صاحب, آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ اب یہ بات کر رہے ہیں کہ ٹرمپ انتظامیہ کا یہ مقصد ہے. آج تک امریکہ وہاں پر کس لیے موجود ہے؟ ان کی فوجیں بھی موجود ہیں, نیٹو کے لوگ بھی موجود ہیں. یہ امن نہیں چاہتے تو تھے اور اب یہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ ان کا مقصد بن گیا, وہ امن کا قیام چاہتے ہیں, تو پہلے کیا کر رہے تھے؟ دیکھیے بظاہر تو اس میں کوئی بہت بڑا پالیسی شفٹ نظر آ رہا ہے کہ جو امریکن جو وزیر دفاع ہیں وہ یورپی یونین کے ایک اجلاس میں جا کے وہاں کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم مصالحت کرا دیں افغان گورنمنٹ میں اور طالبان میں. بنیادی بات تو یہی ہے کہ طالبان جو ہے وہ اس کو افغانستان کی جو رجیم ہے اس کو وہ رجیم تسلیم نہیں کرتے, تو مصالحت کس میں ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس ان کے رویے کو دیکھا جائے اور ساتھ ساتھ جو ڈیولپمنٹس چل رہی ہیں ان کو دیکھا جائے تو لگتا یوں ہے کہ یہ وقت گزارنے کے لیے ضرور ہے, لیکن دوسری طرف جو ہے معاملات اور چل رہے ہیں. ایک طرف تو یہ کہہ رہے ہیں جی کہ وہ ہم چاہتے ہیں کہ بیٹھے مل کے, یعنی جب بش کے دور میں جب 9/11 ہوا تو اس وقت لوگوں نے کہا تھا کہ آپ وہاں جو جعلی حکومتیں ہیں, فیک رجیم جو ہیں اور ڈمی حکمران بٹھائیں گے, اس سے معاملہ حل نہیں ہوگا, معاملہ جو ہے خراب ہوتا چلا جائے گا. وہی ہوا کہ آج 13-14 سال گزرنے کے بعد ان کو اس بات کا احساس ہوا. $ارب خرچ ہوئے ہیں, لاکھوں افراد وہاں شہید ہو گئے, امریکن سولجر بھی مرے, وہاں نیٹو کے سولجر بھی مرے, تو اس سے لگتا تو جو ہے کہ ان کو یہ بات سمجھ آئی. لیکن دوسری طرف دیکھیں گزشتہ مہینے انہوں نے جو نیٹو کے مختلف اجلاس ہوئے وہاں انہوں نے تقریباً 28-29 ملک جو تھے اس میں شامل تھے, تو انہوں نے کہا کہ نیٹو کو اپنا کردار جو افغانستان میں ہے اس کو بڑھانا چاہیے. نمبر 1. نمبر 2 انہوں نے کہا کہ تمام نیٹو ممالک جو ہیں ان کی جو کنٹریبیوشن ہے ان ٹرمز آف فائنینشیل سپورٹ اس میں 2% اضافہ کریں. تیسرا انہوں نے کہا کہ 5 سے 6 ہزار تک ہم جو نیٹو فوجی ہیں ان کو مزید وہاں لانا چاہتے ہیں, چونکہ بہت سے علاقے جو ہیں وہ افغانستان کی جو فورسز ہیں ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. ایک طرف یہ اقدامات ہیں, دوسری طرف وہ اقدامات ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مصالحت کرانا چاہتے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت چین اور روس کی جانب سے جو بہت زیادہ دباؤ بڑھ رہا ہے, اور ابھی اسی مہینے 14 یا 15 کو ایک کانفرنس بھی ہو رہی ہے جس میں یہ سارے ممالک بیٹھیں گے اور وہ کوشش کریں گے کہ اس میں طالبان بھی آئیں اور افغانستان کی صورتحال کا کوئی حل نکلے. تو میرا خیال ہے کہ اس دباؤ سے نکلنے کے لیے یہ ایک وقتی اقدام ہے. دوسری وجہ اس کی یہ ہے
کہ ٹرمپ انتظامیہ نے اپنے الیکشن کمپین میں کہا تھا کہ ہم غیر ضروری جنگیں ختم کر دیں گے اور ہم خاص طور پہ جو بے تحاشا انویسٹمنٹ ہوئی ہے اس کو وہ ریکنسیڈر کریں گے. تو اس کا یہ شاخسانہ ہو سکتا ہے, لیکن بنیادی طور پر مجھے لگتا ہے کہ عملی طور پر اس لیے کچھ نہیں ہوگا کہ ساتھ ساتھ جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ان سے لگتا ہے کہ وہ اپنا کردار بڑھانا چاہتے ہیں. جو طالبان ہے انہوں نے بالکل واضح طور پر کہا ہے کہ ہم یہ جو انتظامیہ ہے جس کو اٹھایا ہے ایک فیک الیکشن کے ذریعے, ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے, اور اگر وہاں سے ہمیں ہمارا رول چاہیے تو اس کی پہلی اولین شرط یہ ہے کہ امریکہ اور نیٹو وہاں سے نکل جائیں. تو بنیادی طور پر جو دو بیسک بینچ مارک ہیں اسی میں اتنا تضاد ہے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو بات ہے جس کو ہم پالیسی صرف سمجھ رہے ہیں بظاہر, وہ مجھے کوئی ایسی نئی تجویز آپ کو صرف ایک بیان لگ رہا ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں. آخرکار ہارون صاحب, ہم دیکھ رہے ہیں کہ رشیا جو ہے وہ بہت زیادہ انوالو ہو رہا ہے افغانستان میں قیام امن کے حوالے سے, اور اس خطے میں پوری ایک طرح سے اپنی انوالومنٹ کو شو کر رہا ہے. طالبان کے بھی رابطے ہو رہے ہیں روس کے ساتھ, ماسکو کے ساتھ. کس طرح سے سمجھتے ہیں کہ کیا امریکہ اس سے خائف ہو کر اس طرح کی بیان بازی شروع کر رہا ہے؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ جو ماسکو میں میٹنگ ہو رہی ہے جس کے بیچ میں تمام سینٹرل ایشیا شامل ہے, ایران, پاکستان, چائنا اور انڈیا بھی ہے, اس کے بیچ میں امریکہ نہیں جا رہا ہے. امریکہ نے ریگریٹ کر لیا ہے ایک انیشیٹو جو کہ افغانستان میں پیس کے لیے ہے, اور جس میٹنگ میں جو طالبان ہے وہ تیار ہے افغان گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے. تو یہ بیسکلی یہ اس کو کہتے ہیں 11 پارٹیز اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں افغانستان موجود ہے. افغانستان میں دو ہم لیتے ہیں, ایک گورنمنٹ اور یعنی کہ ریاست, اور ایک طالبان. تو اس لیے اس کے لیے ہم لفظ استعمال کر رہے ہیں 11 پارٹیز انسٹیڈ آف 11 کنٹریز. کیونکہ پہلے 12 تھیں, امریکہ نے کہا کہ وہ نہیں آئے گا. ایک تو یہ بات یہ ہے کہ اگر امریکہ واقعی رانا صاحب اگر اس خطے میں عمل لے کے آنا چاہتا ہے تو پھر اس جو میٹنگ ہو رہی ہے ماسکو میں 14 اپریل کو, اس میں اس سے ودرا کرنے کا یا ریگریٹ کرنے کا مقصد کیا ہے؟ پہلی بات میں یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے. دوسری پہ یہ بات آپ دیکھ لیں کہ جہاں تک بات ہے افغانستان کے حالات کی, سنگین مکمل طور پہ فال ہو چکا ہوا ہے, وہ اس وقت طالبان کے پاس ہے. ٹھیک ہے, اس سے مراد یہ ہے کہ طالبان کی جو موومنٹ ہے وہ اوپر کی طرف جو جتنے بھی اپنا سینٹرل ایشیا اور پاکستان اور ایران کے ساتھ جو صوبے ہیں ان کے بیچ میں مکمل طور پہ انہوں نے سمجھے کہ اپنے آپ کو کنسالیڈیٹ کر لیا. آپ نے بات کی تھی کہ افغانستان ان ریفرنس ٹو روس. بات یہ ہے کہ روس کسی بھی طور پہ داعش کو نہیں اجازت دینا چاہتا ہے کہ وہ سینٹرل ایشیا کے بارڈرز تک پہنچے. اب روس کے بعد اور سینٹرل ایشیا کے پاس دو چوائس ہیں, کہتے ہیں چوائس بٹوین دی لیسر آف ٹو ایولس. ٹیکنیکل یہ بات ہے کہ یا تو وہ جو ہے طالبان کی جو پریزنس ہے وہ قندوز میں اور باقی ایریاز میں ایکسیپٹ کر لیں سائیکولوجیکلی, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مدد کریں, ایکسیپٹ کر لیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں نہ کریں اور پھر داعش جو ہے وہ جو اپنا یعنی کہ ننگر ہار میں کنسالیڈیٹ ہو چکی بھی ہے وہ وہاں تک پہنچے. بڑی کلیئر سچویشن ہے اس میں. جو اپنا امریکہ ہے اسے الزام لگایا ہے کہ جو روس ہے وہ طالبان کو اسلحہ دے رہا ہے. یہ الزام کہاں تک ٹھیک ہے کہاں تک اپنا غلط ہے مجھے نہیں پتا ہے, لیکن اس حال میں جبکہ آپ کے پاس آپشن یہ ہو کہ یا تو آپ داعش کو سینٹرل ایشیا کے بارڈرز میں لے آئیں یا آپ اپنا ان کو طالبان کو اسلحہ دے کر ان کو انگیج کریں کہ وہ داعش کے ساتھ لڑتے رہے اور وہ بارڈر اپنا جو ہے وہ سیکیور ہے. آخری بات میں اس میں جو اپنا امپورٹنٹ ہے کرنا وہ یہ ہے کہ یہ ساری سچویشن جو ہے رانا صاحب وہ اس سچویشن پہ جا رہی ہے کہ آج پہلی دفعہ کم سے کم امریکہ یہ بات ماننے کو تیار ہے کہ وہاں پہ سول وار ہو رہی ہے. جب آپ نیگوشیٹ کرتے ہیں آپ ٹیررسٹ کے ساتھ نیگوشیٹ نہیں کرتے ہیں, آپ پارٹیز کے ساتھ نیگوشیٹ کرتے ہیں. اس وقت طالبان کو پارٹی کے طور پہ اس جو اپنا ملٹی نیشنل جو ہو رہی ہے اپنا وہاں پہ ماسکو میں میٹنگ میں ایک کمپوننٹ کے طور پر بلایا گیا. سو یہ بات کلیئر ہو گئی جو میں پچھلے 6 مہینے سے آپ کے پروگرام میں بیٹھ کے کہہ رہا تھا کہ بات تب آگے چلے گی جب آپ یہ مانیں افغانستان خانہ جنگی ہے اور خانہ جنگی کی ایک پارٹی کے ساتھ آپ بات کر کے دوسری پارٹی کو اگنور کر کے خانہ جنگی کبھی ختم نہیں کر سکتے. بالکل صحیح. رانا کسی صاحب, ہم دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ جو امریکہ کا ایک تعاون ہے وہ امریکہ کی معیشت کے اوپر خاصا بوجھ بن کر ثابت ہو رہا ہے, اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پہلے سے ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم اس طرح کی چیزوں میں جو ہمارا پیسہ انوالو ہو رہا ہے, اکانومی پر اثر انداز ہو رہی ہے, ان سے ہم پیچھے ہٹ جائیں گے. دوسری جانب ماسکو ہے, رشیا ہے جو خود سے ہی انوالو ہونا چاہ رہا ہے اور اس تمام صورتحال میں ایک کلیدی کردار ادا کرنا چاہتا ہے. کیا سمجھتے ہیں ان دونوں میں سے زیادہ انفلوئنشل کون ثابت ہو سکے گا افغانستان میں قیام امن کے حوالے سے؟
دیکھیں सबसे पहले हमें ये देखना है कि अफगानिस्तान की ओवरऑल जो सूरत हाल है उसका जिम्मेदार कौन है और उसमें बेनिफिशरी कौन है उस सूरत हाल का। इस सारी सूरत हाल का बेनिफिशरी जो है वो अगर आज हम एक ऐसा एनालिसिस करें कि सिंस 1979 बल्कि उससे पहले की भी जो सूरत हाल कोल्ड वॉर के ज़माने की आगा इकरार साहब चलती रही है और फिर 1979 के बाद जो कुछ हुआ और फिर ख़ास तौर पर 90s की डेकेड और ये अर्ली फर्स्ट डेकेड ऑफ दिस सेंचुरी, तो उसमें बेनिफिशरी तो एज सच जो जिसको हम ये नहीं कहेंगे कि उसको कोई फायदा हो रहा है, उसकी इंटरेस्ट जो है वो आगे बढ़ रही है, एडवांस हो रही है, वो है अमेरिका। अभी ये आगा इकरार साहब जो बात कर रहे थे कि अमेरिका हैज़ पुल्ड आउट फ्रॉम दैट, ये जो भी कॉन्फ्रेंस होने वाली है मॉस्को में, तो उसकी वजह क्या है कि क्या वो नहीं चाहता कि अमन हो, क्या वो नहीं चाहता कि इस समत में जाएं, तो चीज़ें बड़ी क्लियर हैं। मेरा ख्याल है कि अब पहले तो ढके छुपे अल्फाज में आगा साहब ये बातें हुआ करती थी, अब तो ओपनली हर फोरम पे ये बात डिस्कस हो रही है कि ये अमन का दुश्मन जो है वो अमेरिका ही है इस खत्ते के अंदर, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर। अफगानिस्तान में आप बात करना चाह रहे हैं जी? ये बात मैं इस पे ऐड करना चाह रहा हूँ आपकी बात का कि जो फॉरेन मिनिस्टर हैं अकबर साहब के, वो वहाँ पे वाशिंगटन गए और ये निगोशिएशन करने के कि जो आप हम दोनों ने मिलकर वहाँ पे क्या पोजीशन लेनी है वहाँ पे रशिया में। एग्जैक्टली, वो तो उनको ये कहा गया कि हम तो जा ही नहीं रहे। आप देखिए आपकी बात की सर पॉइंट होती है कि एक तरफ वो अमन की बात कर रहे हैं, रेक्स साहब कह रहे हैं जी हम बिठाना चाहते हैं, दूसरी तरफ अफगानिस्तान में कई माह के तत्ल के बाद फिर जो है ड्रोन हमले शुरू हो गए। एग्जैक्टली, तो अगर आप तालिबान के ठिकानों पर ड्रोन हमले करेंगे और साथ में कहें कि मैं ये करना चाह रहा था, ये मेरे साथी बिल्कुल हम चूंकि सारा हमारा नुकता उसी पे हम मरकूज कर रहे हैं वो जो अफगानिस्तान के हवाले से, कि ये बात एक समझ से बालातर हो जाती है कि अमेरिका क्यों नहीं चाहता अमन। अमेरिका, ये देखें हम अक्सर ये बात करते हैं कि इस वक्त मैं ये देख रहा हूं कि पाकिस्तान, रशिया और चाइना एक ऐसा अलायंस जो कि बन रहा है और बढ़ता हुआ आगे हमें दिखाई दे रहा है बनने की तरफ। अमेरिका नहीं चाहता कि वो किसी तरीके से ये अलायंस जो है अमन के लिए, जो आप आगे इकरार साहब बात कर रहे हैं कि दाइश सरहदों पे ना आए, उसको रोकना है, तो वो इसका मतलब है आप अमन चाहते हैं, यू आर फॉर पीस, चाहे वो रशिया है, चाहे वो चाइना है, चाहे वो पाकिस्तान है, चाहे कोई और है। लेकिन जो उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये है कि वो अमन जो है उसकी इंटरेस्ट के अगेंस्ट है। अब ये अमन क्यों नहीं होता, ये हम अक्सर डिस्कस करते हैं कि अमेरिका जो चाइना की इकोनॉमिक माइट है, जो इंक्रीजिंग उसकी पावर है, उसका रास्ता रोकना चाहता है, चाहे वो साउथ चाइना सी की तरफ हो, चाहे वो बहरा हिंद की तरफ हो, चाहे वो इंडिया के हवाले से पाकिस्तान को चारों तरफ से घेरने की बात हो। एक तो ये बड़ी क्लियर बात। अब अफगानिस्तान की में तालिबान का जो रोल है उसके देखें, अफगानिस्तान की सूरत हाल, पाकिस्तान की स्टेटेड पॉलिसी और दुनिया रियलाइज करती है कि इट हैज टू बी अफगान ओन्ड एंड अफगान लेड, ये बुनियादी चीज है। और जब हम अफगान लेड कहते हैं या अफगान ओन्ड कहते हैं तो फिर तालिबान जो है दे आर पार्ट एंड पार्सल ऑफ अफगानिस्तान, आप उनको आइसोलेट नहीं कर सकते। दिस इज द पोजीशन दैट पाकिस्तान हैज थ्रू आउट बीन टेकिंग सिंस 9/11 कि जब तक आप अफगानिस्तान में तालिबान को साथ लेकर नहीं चलेंगे, एक इंक्लूसिवली एक उसको कहें कि पार्टिसिपेटरी जो माहौल पैदा नहीं होगा, आप आगे नहीं बढ़ सकेंगे। अब उसमें क्या क्यों नहीं, आप देखिए कि 9/11 के बाद तारिक साहब, आगा साहब, आपको याद होगा कि बहुत सारे ममालिक ने अपनी एम्बेसीज जो हैं वो अफगानिस्तान में खोली थी, पाकिस्तान ने भी खोली, रिकॉग्नाइज किया था उस रजीम को, लेकिन उसके बाद की जो सूरत हाल हुई उसमें सबने पुल आउट कर लिया। पाकिस्तान ने फिर भी कहा, सऊदी अरेबिया एंड सम अदर कंट्रीज आल्सो, कि आप अपनी वहां पे डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट रखें, तालिबान को आप डिप्लोमेटिकली एंगेज करें। देखिए उस वक्त हो सकता है कि वो बहुत ज्यादा क्या कहते हैं एक्सट्रीम पे गए हुए थे, लेकिन अगर आप उनको एंगेज करते तो आज की जो ये सूरत हाल है तारिक साहब, ये शायद कदरे बेहतर होती। और आज का वो जो अफगान पार्लियामान है, जिसको आप चले ठीक है वो इलेक्टेड है या वट एवर, वहां में अगर तालिबान के रिप्रेजेंटेटिव्स मौजूद होते तो वो सिस्टम का हिस्सा होते, वो स्टेक्स उनके इक्वल होते। जब आप उनको इक्वल स्टेक्स ही नहीं दे रहे और आप उनसे कह रहे हैं कि आप, इसका मतलब आप उनसे लड़ना चाहते हैं, तो आप तो उनसे बात करना ही नहीं चाहते। इस पे राणा साहब मैं क्या बताऊं कि जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, जितने भी ये ममालिक हैं ये एमराट्स के लिए तो कम से कम तैयार नहीं होंगे अफगानिस्तान में, ये डेमोक्रेसी की तरफ आ जाए, पार्लियामान की तरफ एमराट्स के लिए तैयार नहीं होंगे, वो डेमोक्रेसी के एक पैरामीटर में रखे होंगे। एक बात आप जेल में और रखिए, तकरीबन 21 बिलियन US डॉलर से ज्यादा की इन्वेस्टमेंट है चाइना की नॉर्दर्न अफगानिस्तान में। तमाम के तमाम प्रोजेक्ट्स 1.5 साल से हॉल्ट हुए हैं, वहाँ पे पैसा लगाने के बावजूद एक पैसा वहां से नहीं निकाल सका है चाइना, क्योंकि हालात ही ऐसे नहीं है। तो हालात ऐसे पैदा किए जा रहे हैं कि वहाँ पे गड़बड़। मैं आपकी बात को बता रहा हूँ कि बल्क के बीच में फॉर एग्जाम्पल एक पूरा टनल बनाया गया है कि उसको सेंट्रल एशिया के साथ ट्रेन के साथ अपना लिंक किया गया, जिसकी सारी की सारी इन्वेस्टमेंट चाइना ने की है, लेकिन वहाँ पे ऐसे स्पॉयलर्स हैं
کہ وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ حالات ٹھیک ہوں. ایک ہی مزید بھی اپنے پروگرام میں ہم بات کرتے رہیں گے. اور ٹرمپ انتظامیہ نے یہ موقف دیا ہے کہ وہ طالبان اور کابل حکومت میں مصالحت چاہتے ہیں, لیکن کیا واقعی وہ چاہتے ہیں, یہ بات قابل غور ہے. دوسری جانب ماسکو ہے جو کہ بہت سنسیئرلی انوالو ہو رہا ہے اس تمام صورتحال میں, چاہے اس کی انٹینشنز جو بھی ہیں, لیکن افغانستان میں قیام امن جو ہے وہ پورے خطے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے, پوری دنیا کے امن کے لیے ضروری ہے. پچھلے ڈیکیڈز میں ہم نے دیکھا کہ افغانستان میں بدامنی جو ہے اس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا, اور اب اس معاملے کو سیٹل ہو جانا چاہیے. ناظرین, اگلی خبر کا انتخاب ہم نے کیا ہے روزنامہ نوائے وقت سے. خبر میں آپ کو بتا دوں, گدی نشینی کا تنازع, سرگودا میں 20 افراد کا لرزہ خیل قتل, ملزم 3 ساتھیوں سمیت گرفتار ہو گیا. واقعہ اقرار ہارون صاحب, بہت عجیب اور لرزہ خیز واقعہ پیش آیا سرگودا میں, کس طرح سے دیکھتے ہیں, کیا کہیں گے؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ یہ واقعہ اگر آپ کو یاد ہو کہ 60s میں اور 70s میں کلٹ ہوا کرتے تھے یورپ میں اور امریکہ میں, جب LSD کا دور تھا. آپ کو یاد ہوگا رانا صاحب, تب بھی جو اس قسم کے جو فیتھ ہیلرز ہوتے تھے, 20 آدمیوں کو مار دیا, 35 کو اپنا خودکشی کروا دی, یہ ایک عام سی بات تھی. آپ اگر ہسٹری کو دیکھتے ہیں, بیسیکلی اس کو ہم کلینکل سائیکالوجی کی یہ ساری کھیل ہوتی ہے. آپ انڈاکٹرائن کرتے ہیں لوگوں کو, انڈاکٹرائن کر کے آپ ان کو ایک ٹرانس میں لے کر جاتے ہیں, اور اس میں آپ ان سے کچھ کروانا چاہتے ہیں, کوئی کام بھی کروانا چاہتے ہیں, یہاں تک خودکشی کروا دیتے ہیں. یہ بیسکلی اس کو پاکستان میں ہو سکتا ہے سارے آپ لوگ جہالیت نو, یورپ میں تو جہالیت نہیں تھی, امریکہ میں جہالیت نہیں تھی. ہوتا یہ ہے کہ ہر انسان کے اندر ایک ہالونیس ہوتی ہے. یہ جو فیتھ ہیلر ہوتے ہیں وہ اس ہالونیس کو استعمال کرتے ہیں, وہ آپ کو انڈاکٹرائن کرتے ہیں, اور اس میں ڈرگس انوالو ہوتی ہیں. جب آپ ڈرگس لیتے ہیں اور آپ کے اندر ایک شیلو بھی ہوتے ہیں, ہالو بھی ہوتے ہیں, دکھ کا بھی شکار ہوتے ہیں, ڈیجیکٹڈ ہوتے ہیں سوسائٹی سے, وہی ریزنز ہو سکتی ہیں. آپ اس کے پیچھے آنکھیں بند کر کے چلنا شروع کر دیتے ہیں. اس میں پڑھائی نہ پڑھائی, اسکول جانا یا PhD کی ڈگری لینے کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ انسانی مائنڈ سیٹ ہے. جیسے کہ ٹیررزم بھی ایک انڈاکٹرینیشن ہے نا. آپ نے دیکھا کہ ٹیررزم کے لیے اٹھا کے دیکھے, اتنے انجینئر ہیں, ڈاکٹر ہیں. اسی طرح جو کچھ یہ ہوا ہے, یہ مساکر پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے اور آخری دفعہ بھی نہیں ہوگا. نہ پاکستان میں پہلی دفعہ ہوا ہے, نہ آخری دفعہ ہوا ہے. پوری دنیا میں ہوتے رہے ہیں, ہوتے رہیں گے, جب تک انسان جو ہے وہ اس میں آپ سمجھے اسی سچویشن میں رہے گا کہ وہ کوئی نہ کوئی راستہ تلاش کرتا ہے ترقی کے لیے, یا اس سسٹم سے نکلنے کے لیے جس کا وہ شکار ہے, جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ فیتھ ہے, اس کی قسمت خراب ہے, وہ قسمت ٹھیک کرانے کے آتا ہے. فیتھ ہیلنگ کیا ہے؟ بیسیکلی آپ اس چیز سے نکلنا چاہتے ہیں, اور سرکمسٹینس سے نکلنا چاہتے ہیں جس کا آپ شکار ہے, اور میں آپ کا ہاتھ پکڑ لیتا ہوں اور آنکھیں بند کر کے آپ کے پیچھے چلنا شروع کر دیتا ہوں. اور یہ بندے مرتے رہے ہیں, پہلے بھی مرتے رہے ہیں. پہلے LSD استعمال ہوتی تھی, اس کے شراب استعمال ہوئی ہے. دکھ اس بات کا ہے کہ لوگ وہاں کے لوکل کہتے ہیں کہ پولیس کو پتا تھا کہ یہاں پہ 3 دن سے اندر اپنا یعنی کہ دھمالیں ہو رہی ہیں اور شرابیں چل رہی ہیں. 3 دن یہ پروسیس چلا ہے. رانا صاحب, ایک دن کا واقعہ نہیں ہے یہ جمعرات کو شروع ہوا تھا. تو یہ ایک ہے, ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ متعلقہ جو یہ اپنا انتظامیہ وہ کیوں خاموش تھی. بالکل صحیح. طارق چودھری صاحب, ایسے واقعات ماضی میں بھی اس سے ملتے جلتے پیش آئے کہ جب جعلی پیروں نے لوگوں کو لوٹ لیا, عورتوں کی عصمت دری کی, اور اس طرح کے دیگر بہت سے واقعات پیش آتے رہے ہیں. قصوروار کون ہوتا ہے اس تمام تر سچویشن میں؟ وہ لوگ جن کے عقیدے کمزور ہیں, یا وہ لوگ جو کہ انتظامیہ ہے اور بے حسی سے وہ تمام معاملات کو دیکھتی رہتی ہے؟ دیکھیں, اس میں آپ کسی ایک شخص کو اس طرح آؤٹ رائٹلی کسی ایک طبقے کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے. دیکھیں, دنیا میں اولیاء کرام ہیں, برگزیدہ شخصیات ہیں, بزرگان دین ہیں, ان کے نظارات, ان کے جو پیغام ہے وہ تو محبت کا پیغام ہے اور پیغام تھا ہمیشہ سے. وہ لوگوں کے دکھوں کا مداوع کرتے ہیں, زخموں پر مرہم رکھتے ہیں, پریشان انسانوں کی پریشانی جو ہے اس کو دور کرتے ہیں, اور ان کا پیغام ہی ایسا ہوتا ہے کہ لوگ ان کے پاس آتے ہیں. لیکن جو اصلی اچھے سچے اور اللہ تعالیٰ کے جو بھیجے ہوئے اچھے لوگ ہیں, برگزیدہ بندے ہیں, ان کی جو لوگوں سے محبت ہے, لوگوں کی ان سے عقیدت ہے, اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بہت سے جعل ساز, بہت سے من گڑت لوگ, بہت سے ایسے لوگ میدان میں آتے ہیں جو اپنی گفتگو سے, اپنی جو ان کی لچھے دار باتوں کرنے کی صلاحیت ہے, اس سے لوگوں کے ذہنوں کو مسخر کرتے ہیں. جیسا انہوں نے کہا, اچھا دنیا میں ایشو یہ ہے کہ محرومیاں بہت ہیں, ٹینشنز ہیں, پریشانیاں ہیں, پھر ہمارے ہاں اقتما اور حرص بھی ہے, ہر جگہ ہے دنیا میں. مخالفین کو نیچا دکھانا, جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ جی مخالف کو نیچا دکھانا ہے, محبوب کو حاصل کرنا ہے, اس طرح کی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے لوگوں کی یہ کمزوریوں سے کھیلتے ہیں اس طرح کے لوگ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈبل شاہ نامی کردار تھا, وہ پیر نہیں تھا, اس نے لوگوں کا لالچ جو تھا اس سے کھیلا, اور اس سے کھیل کر اب اور پیا ایک چھوٹی سی تحصیل وزیرآباد میں اس نے لوٹ لیا. اس طرح کے بہت سے کردار ہمارے گلی محلوں میں موجود ہیں. کچھ بے نقاب ہو گئے, کچھ بے نقاب نہیں ہوتے. بنیادی چیز یہ ہے, آغا صاحب کی بات تھوڑا سا ڈفر کرتے ہوئے,
तालीम का ताल्लुक जरूर इससे है। देखना ये नहीं है कि तालीम आप हासिल कर रहे हैं या नहीं कर रहे, देखना ये कि क्या तालीम हासिल कर रहे हैं। जो तालीम आपको बुरे और अच्छे में फर्क ना बताए, जो आपको असली बुजुर्ग, असली मुर्शिद, देखिए मुर्शिद का क्या काम है? मुर्शिद का काम है रास्ता दिखाना, मुर्शिद का काम है रहनुमाई करना, मुर्शिद का काम है लोगों को बताना कि शरीयत क्या है और शरीयत के मुताबिक जिंदगी कैसे गुजारनी चाहिए। दुनिया में आज तक इस्लाम में अल्लाह की मेहरबानी से सच्चा दीन है, उसमें आज तक कोई ऐसा मुर्शिद नहीं पैदा हुआ जिसने लोगों को कहा हो कि नमाज नहीं पढ़नी, रोजा नहीं रखना और जो बुनियादी कायदे उससे पीछे हटना है। लेकिन ये इस तरह के लोग जो है, लोग कहते हैं कि नशावर चीजें खिलाकर लोगों के जहनों को काबू करते हैं, उनको कहते हैं कि हम डंडे मार के आपके अंदर से गुनाह निकाल देंगे और आपके गुनाह झड़ जाएंगे। ये वो चीजें हैं जिनकी तमीज, जिनके दरमियान एनालिसिस करना हमें आना चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि ये बंदा जो है मुझे एक ऐसा रास्ता बता रहा है जो कि चोर रास्ता है, जो कि इसका कोई ताल्लुक नहीं है दीन से, तो मुझे उसमें समझ आनी चाहिए। इस तरह के लोग, इस तरह के जो अड्डे हैं मज़ारात की आड़ में, मज़ारात में तो लोगों को मोहब्बत सिखाई जाती है, वहाँ तो लोगों को अल्लाह का दीन सिखाया जाता है। लेकिन यहाँ क्या सिखाया जाता है? यहाँ आता है कि आप मेरे पास आए, अपनी जमा पूंजी खर्च करें, मैं आपको कोई ऐसा तरीका बताऊंगा कि रातों रात जो है आपके सारे गुनाह खत्म हो जाएंगे और आपको तरक्की मिल जाएगी, आपको प्रमोशन मिल जाएगी। तो इस तरह के जो इस तरह की चीज, इस तरह की जगह हैं, उन पर काबू पाना, उन पर नजर रखना जलील इंतजामिया का काम है, हुकूमत का काम है और हम सब का काम है। हमें पता होना चाहिए कि हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है। अब वो गाँव था जिसमें ये छानिया हुआ है, इतना बड़ा गांव था, उनको लोगों को पता नहीं चला कि 2 साल से वहाँ कितना बड़ा एक इमारत बनी हुई है जिसमें लोगों को ऐसे तरीके सिखाए जाते हैं जिनका दिन से कोई ताल्लुक नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि इस मामले हमें समझ आना चाहिए कि इस तरह के जो लोग हैं उनका दीन से कोई ताल्लुक नहीं, बल्कि वो दीन की एक मस्तशुदा तस्वीर पेश कर रहे हैं। बिल्कुल सही। राना कैसे साहब, आज का दौर अवेयरनेस का दौर है। आज के लोग हम समझे कि उतने बेखबर नहीं है जितने के माजी में हुआ करते थे। सोशल मीडिया भी है, ठीक है, छोटी जगहों पे लोग अभी भी उनकी एक्सेस नहीं है, लेकिन फिर भी लोग क्यों शिकार हो जाते हैं इस तरह के जाली पीरों का? कमेंट लेना चाहूंगी इस पर। सवाल मैं क्या आपसे करूं, सिचुएशन बहुत ही अलमनाक है। ऑफकोर्स एक बड़ी अलमनाक सी सूरत हाल है इसमें, वेरी अनफॉर्चुनेट। बात हुई, जैसे मेरे दोनों साथी बात कर रहे थे, कि इसके पीछे जो अवामिल हैं वो सोशियो इकोनॉमिक एंड साइकोलॉजिकल। जब हम सोशल प्रॉब्लम्स की बात करते हैं तो फिर उसमें बहुत सारे इश्यूज आ जाते हैं। उसमें आप बेरोजगारी भी हो सकती है, उसमें तनाज़ात भी हो सकते हैं, मायूसी की भी सूरत हाल होती है। वो सारी चीजें आपकी एक साइकी डेवलप कर देते हैं। जब आप साइकी इस किस्म की डेवलप हो जाती है, आपको कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। तारक साहब कह रहे हैं कि वो चोर रास्ता, तारक साहब ये रास्ता ही नहीं है, इसको हम चोर रास्ता भी नहीं कह सकते। ये तो बिल्कुल एक ऐसी सूरत हाल है कि जिसका कोई सर है ना कोई पैर है, कि आप ब्लाइंडली किसी तरफ जा रहे हैं। ब्लाइंड फॉलोइंग जो होती है, लेकिन हमारा दीन किस चीज की तालीम देता है? हमें देता है कि हम अल्लाह ताला पे अगर हमारा ईमान है और उसमें हम किसी किस्म की वो फेथ जो अनफ्लिंचिंग नहीं है, तो हमें किसी दूसरी तरफ जाने की जरूरत नहीं होती। अब बिल्कुल सही कह रहे हैं तारक साहब कि जो बुजुर्गान दीन थे, औलिया इकराम थे, उन्होंने यही रास्ता दिखाया कि वो रास्ता जो अल्लाह की तरफ लेके जाता है आपको, वो किसी और तरफ डेविएशन नहीं होती। वो ये कोई नहीं कहता कि आप मेरे पास आएं और मैं आपके दुखों का मुदावा हूंगा और मेरे पास आने से आप चढ़ाएं और आपके गुनाह माफ हो जाएंगे। ये सिन क्लिनजिंग ऐसे नहीं होती। वो सिर्फ अल्लाह के सामने जाकर अल्लाह के पास जो रुजू करने से आपको वो सारा कुछ होता है। प्रॉब्लम फिर वही ये आ जाता है कि अवेयरनेस कहते हैं। इस किस्म के वाकयात जो होते हैं, यकीनी तौर पे ये एक बड़े अलमनाक वाकयात हैं, लेकिन एट द सेम टाइम देयर इज अ मैसेज कि लोगों को बताया जाता है। आज देखिए तमाम अखबारात में ये खबरें लगी हुई हैं, कल टीवी चैनल्स के ऊपर ये बात चलती रही। जहां जहां लोग देख रहे हैं, जहां जहां लोग इस चीज को पढ़ रहे हैं, दिल दहल जाता है। वो सोचते हैं कि ये कौन लोग हैं। कहीं ना कहीं ये बात हो रही होती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि लोगों को राय रास्त पे लाने के इस किस्म के वाकयात होते रहे। बट ये लोग एक्सपोज आगा इकरार साहब हो रहे हैं कि बिल्कुल जाली पीर उसमें। लेकिन हमारा किरदार ये है, खासतौर पे मैं समझता हूँ कि जब हम मीडिया की बात करते हैं, हमें इन चीज़ों को आगे लेके चलना है, हमें एक्सपोज करना है लोगों को, कि बताना है कि कौन ठीक है कौन गलत। अब बिल्कुल सही कहा तारक साहब आपने कि 3 दिन से अगर ये वाकया वहाँ पे हो रहा है, लोगों को इंटॉक्सिकेट किया जा रहा है, फिर उनको ज़रबे लगाई जा रही हैं, फिर उनका कत्ल कर दिया गया, ये तो बहुत बड़ा वाकया है। कोई मसलक भी हो, वो इस चीज को एंडोर्स नहीं कर सकता, कोई मजहब हो वो इस चीज को प्रमोट नहीं कर सकता। इसके ऊपर देखे फिर रियासत की बात आ जाती है कि ठीक है, हर किसी का अपना मसलक है, हर किसी का अपना एक फेथ होता है, लेकिन ये नहीं कि उस फेथ की आड़ में आप इंसानियत
को जो है वो इस तरह उसके तजलील करे। एक इंसान की कीमत जो है वो बेकीमत है, वो इंसान की जान की कोई कीमत नहीं है, और सबसे कीमती चीज भी वही है। बहरहाल आज हम अफसोस कर रहे हैं इस तमाम लर्ज़ाखेज वाक़े के हवाले से, और अगर जो लोग अवेयरनेस ना होने की वजह से ऐसे लोगों के हत्थे चढ़ जाते हैं, उनको भी ये समझना चाहिए कि सही और गलत क्या है। जैसे कि तारिक साहब ने कहा कि तालीम यही सिखाती है कि सही और गलत में फर्क करना, उसमें तमीज करना सिखाती है। औलियाए कराम थे, उनकी दरगाहें थी, वहां पर हरगिज ये तरीकाकार नहीं अपनाए जाते थे जो कि इस जगह पर अपनाए जा रहे थे। इस्लाम ने कहीं पर भी इन चीजों की तालीमात नहीं दी, और सबसे बड़ा मामला ये है कि हम अपने दीन से दूर हैं, हम जानते नहीं है कि असल तालीमात क्या हैं, और फिर हम ऐसे जाली लोगों के हत्थे चढ़ते हैं, जाने जाती हैं, और इस तरह के लर्ज़ाखेज वाक़यात पेश आते हैं। और मकामी इंतजामिया जो है वो भी बहुत बड़ी एक स्टेक होल्डर है कि उन्होंने कितने अरसे से ये काम जारी था और उन्होंने क्यों इस हवाले से कोई एक्शन नहीं लिया है। नाज़रीन, शामिल करेंगे आज का आखिरी मौजू अपने प्रोग्राम में। इंतखाब हमने किया है रोजनामा दुनिया से। एक रिपोर्ट हमने शामिल की है कि पाकिस्तान का ट्रांसपोर्ट निजाम गैर तसल्ली बख्श करार, हादसात में सालाना 30,000 अमवात, मुल्की मईशत को खस्ताहाल सड़कों और कमजोर ट्रांसपोर्ट निजाम के बायस सालाना GDP का 4 से 6% नुकसान हो रहा है। राना कैसर साहब, आपसे ही आगाज करती हूँ, किस तरह से देखते हैं आप पाकिस्तान के ट्रांसपोर्ट के निजाम को कंपैरेटिवली दूसरे तरक्की पजीर ममालिक के हवाले से? देखिए, इसमें बात फिर वही आ जाती है कि सोशल इशू बन जाता है हमारे यहाँ ट्रांसपोर्ट भी। ठीक है, एक लीगल एस्पेक्ट तो इसका है ही है कि आप जब गाड़ी ड्राइव करते हैं तो आपको आप एक ट्रेनिंग आपकी होनी चाहिए, यू शुड बी लाइसेंस टू ड्राइव। आपको एक बाकायदा एक कोड के जरिए आपको बताया जाना चाहिए कि आपने गाड़ी सड़क पे जब लानी है तो कैसे। लेकिन उसके साथ साथ ट्रैफिक इंजीनियरिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। ट्रैफिक इंजीनियरिंग के साथ साथ लोगों को अवेयर भी करना है। अब आप किसी भी सड़क पे चले जाइए, वहाँ पे जिस तरीके से ट्रैफिक एक बेहंगम अंदाज में चल रही है कि मोटरसाइकिल है, टांगा है, रिक्शा है, ट्रक है, वैगन है, गाड़ी है, यानी कोई तरतीब आपको नजर नहीं आ रही। एक ओवरऑल जिसको आप कह रहे हैं एक बेतरतीबी अगर आपने किसी मुआशरे की देखनी हो तो उसका ट्रैफिक निजाम आप देख लीजिए आज के दौर में। बिल्कुल सही, उससे पता चल जाएगा कि वो मुआशरा कितना डिसिप्लिन है। इसकी तरफ तवज्जो करने की जरूरत है कि लोगों को। बिल्कुल, आगे साहब का भी कमेंट लेती हूँ इस सवाल से। आगे साहब, हम देखते हैं कि ड्राइविंग टेस्ट दिए बगैर ही लाइसेंसेस दे दिए जाते हैं जान पहचान की बिना पर और भी दीगर वजूहात की वजह से। क्या समझते हैं ये कितना बड़ा रीजन हो सकता है हादसा के पीछे? डेफिनेटली ये बहुत बड़ा रीजन है, खासकर अगर वो एक अपना पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो तो बहुत ज्यादा है। आप ये रिपोर्ट पढ़ के देखिए, ज्यादा जो हादसा की जो अमवात है वो इंटरसिटी हुई है। इंटरसिटी की बात ये है कि जो एक शहर से दूसरे शहर जाते हुए, आप राणा साहब वो जो अपने बसें देखी हैं जो कि लकड़ी से बनी हुई बसें होती हैं, उनकी 6 महीने के बाद अपना जारी होना चाहिए अपना सर्टिफिकेट, फिटनेस सर्टिफिकेट होना चाहिए। वो कोई नहीं पूछने वाला है, पैसे देते हैं मिल जाता है। जो ड्राइवर है वो कितने घंटों से ड्राइव कर रहा है कोई पता नहीं है, 8 घंटे से ज्यादा उसको ड्राइव नहीं करना चाहिए। और मैंने जब मैं क्राइम रिपोर्टर था, मैंने रिसर्च करता रहता था, इनमें से 80% बेचारे जो है वो अपना यानी कि भूखे होते हैं या ड्रग्स भी होती है, क्योंकि क्या करें 19-19 घंटे 20-20 घंटे वो ड्राइव कर रहे होते हैं, फिर वो क्या करेंगे, उनको आप सामने आती हुई बस में नजर नहीं आती है सम टाइम। ये बहुत सारी चीजें हैं। बता सबसे बड़ी बात यह है कि बुरा ना बनाइएगा, मैंने तो अभी तक कोई देखी नहीं है कि यहाँ पे कोई अथॉरिटी है जो ड्राइवर्स की अपना मेडिकल अपना करवाए, उनसे कभी पूछे गाड़ियों की फिटनेस काम कर रहे हैं और ये फिटनेस सर्टिफिकेट ऑन पेपर है। कमेंट ले लेते हैं। हम देखते हैं कि ट्रैफिक पुलिस का निजाम बड़े शहरों में तो हमें नजर आता है, ट्रैफिक पुलिस नजर आती है, लेकिन छोटे शहरों में मैंने आज तक कोई ट्रैफिक पुलिस का लगा खड़ा हुआ नहीं देखा जो कि ट्रैफिक को कंट्रोल कर रहा हो। तो ये सूरत हाल कुछ गंभीर होती चली जा रही है। देखिए, ये रिपोर्ट जो है ना ये बड़ी चश्मकुशा है। इससे पहले भी रिपोर्टें आ चुकी हैं और ये कहा जाता है कि पाकिस्तान जो है ट्रैफिक हादसात में हलाक होने के लिहाज की रेशो के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़े मुल्कों में है जहाँ सबसे ज्यादा ट्रैफिक हादसात होते हैं। और हमारे यहाँ शौर का ये आलम है कि हमें अक्सर लोग जो है ट्रैफिक हादसे को जुर्म समझते ही नहीं है, हम उसको अल्लाह की रजा समझकर भूल जाते हैं। कुछ अच्छे बात के, अच्छा जी बस का एक्सीडेंट हो गया, 15 बंदे मर गए, अल्लाह की रजा ड्राइवर्स भाग जाते हैं। 4-5 इशूज हैं। एक तो इशू है कि जब हमारे यहाँ सड़कें और मोहल्लात और कस्बे बनते हैं, शहर बनते हैं, तो हम टाउन प्लानिंग नहीं होती है और उसके बारे में फ्यूचर के बारे में नहीं सोचते कि यहाँ आइंदा इतनी बड़ी आबादी होनी है, इतनी बड़ी सड़कें चाहिए, यहाँ फ्लाईओवर चाहिए, यहाँ अंडरपास चाहिए, यहाँ पे मोड़ चाहिए, यहाँ पुल पे चाहिए। जब वो एक आबादी बढ़ जाती है तो फिर उसका सोल्यूशन सोचा जाता है, उसके नतीजे में रोड इंजीनियरिंग का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाता है। फिर जो है अनफिट गाड़ियाँ, पुरानी गाड़ियाँ सड़कों पर चल रही हैं, खासतौर पर बड़े रूटों पर। तीसरा ओवर स्पीडिंग होती है। हमारे यहाँ जो ही हम देखते हैं इर्द गिर्द कि सिपाही पुलिस का मौजूद नहीं है, हम गाड़ी को दौड़ाते हैं और हमारी गाड़ियाँ उतनी फिट नहीं होती।
चौथा जो है हमारे ट्रैफिक जो है पुलिस जो है उस पर कोई तवज्जो नहीं देती। पांचवी वजह यह है कि ओवरलोडिंग होती है बेतहाशा सड़कों पर। ये 5-6 इशूज हैं जिसकी बुनियाद पर हमारे यहाँ हादसा होते हैं। आप देखें कुछ अर्सा पहले जहाँ इस्लामाबाद में CNG एक बस में लगी हुई थी अनऑथोराइज, उसमें अचानक आग लगी, 15-20 आदमी इसी ये हमारे एक्सप्रेस वे मरे थे। कुछ देर बाद लोग भूल गए, वो बस वाला भी आजाद हो चुका होगा। तो हमने हादसे को हादसा नहीं समझा, हमने इसको जुर्म नहीं समझा। ये जुर्म है और ये इनकी वजह से हजारों इंसान जो है वो हलाक हो रहे हैं, कीमती लोग की जानें ज़ाया हो रही हैं और अरबों रुपए का जो है वो माशी नुकसान हो रहा है। इस पे कोई ना कोई नोटिस लेना चाहिए और इन वाकयात को हमें बाकायदा जुर्म समझकर इसको डील करना चाहिए। और सालाना 30,000 अमवात कोई छोटा फिगर नहीं है। इस हवाले से स्ट्रिक्ट एक्शंस रिक्वायर्ड हैं और छोटी जगहों पर हम स्पेशली देखते हैं कि छोटे देहातों से, छोटे टाउन से एक दूसरे में जब ट्रैफिक जा रही होती है बहुत ओवर स्पीडिंग की जा रही होती है और कोई वहां पर ट्रैफिक पुलिस का निजाम मौजूद नहीं होता चूंकि इस ट्रैफिक को कंट्रोल कर सके। एक और मामला ये है कि कम उम्र ड्राइवर्स जो हैं वो एक बहुत बड़ी वजह होते हैं इन हादसा के पीछे। पेरेंट्स को भी देखना चाहिए कि अपने कम उम्र बच्चों के हवाले वो क्यों गाड़ियां कर देते हैं, क्यों बाइक्स कर देते हैं, जो कि बाद में बड़े बड़े हादसा के वजह बनते हैं। नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम। तारिक चौधरी साहब, आगा इकरार हारून साहब, राना कैसर साहब, मजहर शहजाद साहब और पूरी टीम का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अब आपसे मुलाकात होगी कल इसी वक्त पर, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।